अस्सलाम वालेकुम। दी राइजिंग स्टार्स की एक नई एपिसोड के साथ अब्दुल सत्तार हाजिर खिदमत है। लोकल टॉक्स के नाम से गालिबन ये यूट्यूब चैनल है जिसका बज़ाहिर लगता है कि कोलैबोरेशन है इयोन पॉडकास्ट के साथ और साहिल अदीम पॉडकास्ट के साथ। तो ये इन्होंने कोई नया सिलसिला शुरू किया हुआ है। साहिल अदीम को बिठा लेते हैं, दुनिया का सबसे बड़ा फ़लसफ़ी है वो, उसको बनाकर फिर ये बातें हो रही होती हैं। और फिर जो उस पे बातें कर रहे होते हैं, ज़रा उसमें हम जो है वो बात करते हैं। अब्दुल्ला तारिक ने जो इयोन पॉडकास्ट के हैं, उन्होंने फिर ये सारे जो ये मजहबी रुचत परस्त हैं, इनका इतना मामला है कि इतना झूठा ये प्रोपेगेंडा फैलाते हैं और ऐसे आवाम को गुमराह करते हैं ताकि लोगों के जज्बात से खेला जा सके, अपने बिजनेस को चमका सकें डायरेक्टली इनडायरेक्टली। और जो है फिर वो गरीब बच्चों को जो है ना वो किसी नए फसाद का, किसी नए नाम नेहाद जिहाद का जो है वो ईंधन बनाया जाए। अब अब्दुल्ला तारिक साहब ने कहा कि अमेरिका ने खाली मुस्लिम, एक तरीके से इंप्रेशन दिया कि जो मुस्लिम ममालिक को जो है वो टारगेट किया गया है। और फिर यही बताया कि आगे बात जो है वो पता नहीं किस तरह ये लोग बोल देते हैं, इतनी घटिया बातें की हैं। लेकिन चले मैं ये इस पे फोकस करता हूँ। अब चलें फैक्चुअली हम ये करते हैं। अमेरिका ने अकॉर्डिंग टू नेवल हिस्टोरिकल कॉलेज ऑफ द यूनाइटेड स्टेट अपनी तख्लीक से लेकर अब तक 223 दफ़ा मिलिटरीली दुनिया भर में उन्होंने इंटरवेंशन की है। 100 से ज़्यादा डिस्पोटिक जो रूलर्स हैं या टायरेंट्स हैं या नॉन डेमोक्रेटिक लीडर्स हैं, उनको उन्होंने सपोर्ट किया है। अब ये बात सही है कि अमेरिका ने कुछ मुस्लिम ममालिक को भी टारगेट किया है। भाई उसमें किसी हद तक इराक है और अफ़गानिस्तान है जिसको उसने डायरेक्टली किया है, इनडायरेक्टली सीरिया, लिबिया और दूसरे ममालिक उनको टारगेट किया। ये सवाल ये पैदा होता है, ये इन मजहबी बुनियाद परस्तों का झूठा प्रोपेगेंडा है कि अमेरिका ने सिर्फ मुस्लिम ममालिक को टारगेट किया है। मुस्लिम ममालिक भी उसमें हैं और निस्बतन कम हैं। मसलन अमेरिका ने इस 20वीं सदी का वन ऑफ द बिगेस्ट जो कत्लेआम किया है वो जापान में किया है। जापान के मुसलमान था। कोरियन वॉर में 3 मिलियन के करीब लोग मारे गए, मुसलमान थे क्या। वियतनाम जंग में 30 लाख से 70 लाख के करीब लोग मारे गए, मुसलमान था क्या। लाओस और कम्बोडिया में अमेरिका ने हमला किया, मुसलमान थे क्या। ग्वाटेमाला में जैकोबो आर्बेंस की हुकूमत का तख्ता उल्टा, हज़ारों की तादाद में लोग वहाँ पर मरे, मुसलमान था वो मुल्क। चिले में 11 सितंबर 11 सितंबर 70 की दहाई में, 11 सितंबर के एक दिन 70 की दहाई में, गालिबन 1973 था, वहाँ पे आइंदे का तख्ता उल्टा, हज़ारों की तादाद में लोग मारे भी गए और गायब भी हुए, मुसलमान मुल्क था क्या। इसी तरह हेटी में जिसने ऐसे उसने हेटी में ऐसे मुदाखलत की है कि कोई बंदा जो है वो इस्लामाबाद से जो है वो पिंडी जा रहा हो। इस तरह ज़्यादातर लातीनी अमेरिका में अमेरिका ने जो है वो मुदाखलतें की हैं वहाँ पर। उसके अलावा दुनिया के और बहुत सारे ममालिक में उसने जो है वो कत्लेआम किया, बहुत सारे ममालिक में उसने मारा। वो मुसलमान नहीं थे जो 223 हैं। तो ये तारीख इतना झूठ करके बताते हैं। उसके बरक्स जो अब्दुल्ला तारिक साहब और साहिल अदीम जाब साहब जैसे मुनाफिक लोग आपको बताएंगे नहीं, पूरी कोल्ड वॉर में ये जितने मुस्लिम इंतहा पसंद थे और बुनियाद परस्त थे, साहिल अदीम जैसे, जो पूरी दुनिया में खिलाफत कायम करने की बात करते थे, पूरी दुनिया को फतह करने की बात करते थे, पूरी दुनिया पर जो है गलबा हासिल करने की बात करते थे, इन सारे बुनियाद परस्तों को अमेरिका ने सपोर्ट किया। क्यों? क्योंकि कोल्ड वॉर के दौरान उनके सबसे बड़े दुश्मन जो थे वो अरब सेक्युलर लीडर थे। चाहे वो सीरिया में हाफिजुल असद हो, इराक में किसी हद तक जनरल कासिम हो, सीरिया में ही मिशेल अफलाक उससे पहले जो बास पार्टी का था, ईरान में मुसद्दक हो, इसी तरह अफ्रीका और दूसरी जगह पर भी आप देख सकते हैं। तो इन्होंने सारे बुनियाद परस्तों को इस्तेमाल किया। इजिप्ट में जमाल अब्दुल नासिर से उनका वो था, अमेरिका, बरतानिया, फ्रांस और इसराइल एक तरफ था। और किसी हद तक ये इख्वानुल मुस्लिमीन के मौलवी, ये भी डायरेक्टली इनडायरेक्टली उनके कम से कम किसी हद तक इत्तेहादी थे, डायरेक्टली या इनडायरेक्टली। क्योंकि इन पांचों में मुश्तरक चीज़ ये थी कि पांचों जमाल अब्दुल नासिर के दुश्मन थे। इख्वानुल मुस्लिमीन भी थी और अमेरिका, बरतानिया, फ्रांस और इसराइल भी थे। कभी साहिल अदीम नहीं बताएगा। और ये इख्वानुल मुस्लिमीन जैसे ही लोगों को, साहिल अदीम जैसे लोगों को, ये हसन बन्ना, मोहम्मद कुतुब,
इसी तरह के लोगों और इसी तरह के लोग जो हैं वो साहिल अदीम के भी आइडियल हैं, और ये जो इयन पॉडकास्ट वाले हैं ये भी डायरेक्टली और इनडायरेक्टली उन्हीं की आइडियोलॉजी को जस्टिफाई करते हैं। इसी तरह ईरान में उनका मुसद्दक से मामला था एंग्लो ईरानियन ऑयल कंपनी पर, उसने उसको नेशनलाइज कर लिया था। तो वहां पर उन्होंने आयतुल्ला काशानी को सपोर्ट किया, आयतुल्ला काशानी ने उस पर हमला भी करवाया, उसके खिलाफ मुजाहरे भी किए, और अमेरिकन सीआईए और ब्रिटिश इंटेलिजेंस ने जो उसको सपोर्ट किया। ये सारी चीज़ें अब पब्लिकली अवेलेबल हैं, लेकिन ये इतने झूठे और मुनाफिक लोग हैं कि ये आपको नहीं बताएंगे। इंडोनेशिया में मास्टूमी पार्टी थी, एक मजहबी जमात थी, सोई कारणों का मसला चल रहा था, डच ऑयल कंपनी और दूसरे से जिसको आप शेल भी कहते हैं, वो डच कंपनी इंडोनेशिया के ऑयल को और उसके नेचुरल रिसोर्सेज को ग्रैब करना चाहती थी, सोई कारण उसको नेशनलाइज करना चाहता था। वहां पर भी मुस्लिम बुनियाद परस्तों को सपोर्ट किया। तो ये सिर्फ 3-4 ममालिक की मिसालें नहीं हैं, आप वहां पर देख लें। अफगानिस्तान में हिजब इस्लामी को किया, अफगानिस्तान की पूरी जंग को जो है ये जो 79 में, उससे 6 महीने पहले बरजेस्की ने लिखा, रॉबर्ट गेट्स ने अपनी किताब में लिखा कि उन्होंने अफगान मुजाहिदीन को ट्रेनिंग देना शुरू कर दी। सब बहाना है ये सोवियत यूनियन का। सोवियत यूनियन को उन्होंने कहा कि हमने ट्रेनिंग इसलिए देना शुरू की ताकि सोवियत यूनियन ये समझे कि अमेरिका वहां कुछ करने जा रहा है, और फिर हम अमेरिका अमेरिका वहां पर सोवियत यूनियन वहां पे कूद जाए और अमेरिका वहां पे बदला ले सोवियत यूनियन से वियतनाम का। और उसने बरजेंस्की ने कहा कि जिस लम्हे वो दाखिल हुए सोवियत ट्रूप्स, तो मैंने प्रेसिडेंट को फोन करके कहा कि अब हमारा बारी है कि हम अपने वियतनाम का बदला लें। अब ये बुनियादी तौर पे जो अफगानिस्तान में सो कॉल्ड जिहाद और फसाद हुआ, वो हुआ अमेरिका के बुनियादी इंटरेस्ट, लेकिन हमारे यहाँ मौलवियों ने लगाया कि कुफ्र इस्लाम की जंग है। इंटरेस्टिंग बात यह है कि कुफ्र इस्लाम की जंग थी और मौलवियों को अमेरिका, बरतानिया, फ्रांस, इसराइल, ये ममालिक सपोर्ट कर रहे थे, पूरे मगरबी। आज भी आपको प्रेसिडेंट रेगन की तस्वीरें मिल जाएंगी, आप यूट्यूब पर इवन वीडियो भी देख सकते हैं कि वो इन बुनियाद परस्तों को वेलकम कर रहा है, इनसे हाथ मिला रहा है। बिल्कुल इसी तरह मार्गरेट थेचर की आपको तकरीरें मिल जाएंगी, पिशावर में वो इन सो कॉल्ड अफगान मुजाहिदीन को सपोर्ट कर रहा है। और इसी को अफगानिस्तान में जो फसाद हुआ, इसको डॉक्टर इसरार ने अजीम जिहाद करार दिया, साहिल अदीम की गुरु की जो पार्टी थी जमात इस्लामी, उसने अजीम करार दिया, मौलाना मौदूदी की पार्टी ने। और इंटरेस्टिंग बात यह कि ना मौलाना मौदूदी की पार्टी की टॉप लीडरशिप का कोई बच्चा गया, सिवाय जान मोहम्मद अब्बासी के, कहा जाता है, जो सिंध से है। और डॉक्टर इसरार के इतने सारे बच्चे हट्टे कट्टे आज भी घूम रहे हैं। उन्होंने अजीम जिहाद करार दिया, उसमें कोई नहीं गया। कौन गए? कच्ची आबादियों के गरीब पख्तून बच्चे और दूसरे बच्चे। तो ये साहिल अदीम जैसे, और ये जो बड़ी माजत के साथ अब्दुल्ला तारिक साहब जैसे हैं, जिस तरह ये लोग झूठ बोलते हैं और गुमराह करते हैं और हकाइक को डिस्टॉर्ट करते हैं, और लाजिम बात है वो एंकर्स भी बैठे हुए हैं, उन्होंने चीज़ों को कोई इतना प्रॉपरली स्टडी नहीं किया कि वो पलट के पूछते कि भाई अमेरिका कर रहा है। आज भी अमेरिका का जो सबसे बड़ा दुश्मन है नेशनल सिक्योरिटी, उनका डॉक्यूमेंट है, उसमें कोई मुसलमान मुल्क नहीं है। दैट्स इंटरेस्टिंग। उनका जो नंबर 1 दुश्मन है वो चाइना है, नंबर 2 दुश्मन रशिया है, एक क्रिश्चियन मुल्क है और एक जो है वो कम्युनिस्ट मुल्क है। तो ये लोग इतना झूठ बोल रहे होते हैं मुस्लिम ममालिक को, जिनको इमदाद मिली है, जो दुनिया के टॉप इमदाद लेने वाले मुस्लिम ममालिक हैं, टर्की है, इजिप्ट है, पाकिस्तान रहा है एक टाइम में, और इसराइल रहा है। तो ये लोग हकाइक को इस तरह डिस्टॉर्ट करते हैं, इस तरह तोड़ मरोड़ के बयान करते हैं, और उसमें कभी जो है इनको ये तौफीक नहीं होती कि सच्चाई को बयान करें। आगे साहिल अजीम ने बात की कि बिजनेसमैन जो शऊर को यूज करते हैं। मेरी नहीं समझ में आ रहा कौन से शऊर को बिजनेसमैन यूज कर रहे होते हैं। कराची में आप सारे बड़े बिजनेस मैन देख लें, गुजराती और वो सारे, उनके शऊर का क्या लेवल होता है, या दूसरे आप हिंदुस्तान में बड़े बड़े ख़ानदानों को देख लें, जो हैं वो उनके उनके शऊर का लेवल, अगर उस शऊर को आप तालीम से नथी कर रहे हैं, तो फिर इनका यही रोना होता है कि जी जिना आम हो जाएगा और ये हो जाएगा। अरे भाई, कहाँ पर खुदा के लिए जिना आम हो रहा है? जिस तरह वो कैसर अहमद राजा झूठ बोलता है कि पाकिस्तान की यूनिवर्सिटीज़ में नंगे नाच हो रहे होते हैं और वहाँ पर स्टूडेंट जाके पहले जना कर रहे होते हैं, नशे कर रहे होते हैं। भाई, कुछ यूनिवर्सिटीज़ में हो सकता हो थोड़ा बहुत नशा होता हो, ये तो नहीं है कि हर यूनिवर्सिटीज़ में नंगा नाच हो रहा है। इतना झूठ बोलते हैं, आप लोगों को झूठ बोलते हुए शर्म भी नहीं आती। अब जिना आम हो रहा है, का हो जाएगा या हो रहा है, भाई कहाँ हो गया है? इतना कह रहा है कि आम हो गया कि लोग जो है वो पहाड़ों पे चले जाएंगे। अच्छा, फिर वो ये कहते हैं कि जी आपने लोगों को अल्टरनेटिव, जो अब्दुल्ला तारिक साहब कह रहे हैं, अल्टरनेटिव इस्लामिक व्यू पॉइंट पेश नहीं करने दिया है।
اور شریعت پھر کہا ہمیں شریعت کی ضرورت ہے، امیر لوگ جو ہے وہ شریعت نہیں چاہتے، وہ اسلامی سسٹم کو جو ہے وہ فروغ دینا نہیں چاہتے وغیرہ ایسے. ویسے تو پاکستان کے کانٹیکس میں یہ بالکل غلط بات ہے. آپ سارا یہ دیکھ لیں کہ یہ جتنی بھی بڑے آپ کے بڑے بڑے سرمایہ دار ہیں، وہ سارے انہوں نے ماتھے رگڑ ڈگڑ کے ماتھے پہ وہ بنایا ہوا ہوتا ہے نشان. اور وہ بڑی تعداد جو پاکستان کے سرمایہ داروں کی جن کے پاس پیسہ ہے، وہ یا تو دعوت اسلامی کے سپورٹر ہیں، یا وہ ماضی میں جماعت الدعویٰ کے سپورٹر رہے ہیں، یا تبلیغی جماعت کے سپورٹر رہے ہیں، یا جمعیت علماء پاکستان کے سپورٹر رہے ہیں. ان پارٹیوں کو کون پیسہ دیتا ہے؟ ان سارا ذرا اٹھا کر دیکھ لیں. وہ اپنے مزدوروں کا خون چوستے ہیں، یونین نہیں بنانے دیتے، جانوروں کی طرح کام کرواتے ہیں، ان کو پرماننٹ لیٹر نہیں دیتے. پورے پاکستان میں 5% یونینائزیشن ہے، اور ان سارے گناہوں کو دھونے کے لیے وہ تبلیغی اجتماع میں چلے جاتے ہیں، ہری پگڑی والوں کے پاس چلے جاتے ہیں، سفید پگڑی والوں کے پاس چلے جاتے ہیں، کالی پگڑی والوں کے پاس چلے جاتے ہیں. کوئی مجلسیں کر لی کسی نے دعوت اسلامی کا میلاد اٹینڈ کر لیا، کسی نے تبلیغی اجتماع اٹینڈ کر لیا. تو یہ کہنا کہ پاکستان میں پاکستان میں یہ جو ہیں جو امیر لوگ ہیں یہ نہیں چاہتے، بھائی بڑی وہ تو ٹائنی مائنورٹی ہے جن کو آپ سو کالڈ لبرلز کہتے ہیں. ان کی تو ٹائنی مائنورٹی. پاکستان کا کون سا بڑا سرمایہ دار جو ہے وہ لبرل ہے؟ نواز شریف کی فیملی لبرل ہے، اس کا بھائی عباس تبلیغی جماعت میں رہا ہے نواز شریف کا. نواز شریف کو جنرل ضیاء کے مشن کو تکمیل کی بات کرتا رہا ہے. وہ نواز شریف کیا لبرل رہا ہے؟ ملک ریاض لبرل ہے جو دنیا کی بڑی بڑی مسجدیں بنواتا ہے. یہ جتنے کراچی میں جو بہت سارے چنیوٹی وہ شیخ ہیں، میمن ہیں، یہ کوئی لبرل لوگ ہیں؟ بھائی پاکستان کا سرمایہ دار بھی عجیب ہے، وہ یورپ کے سرمایہ دار کی طرح نہیں ہے. از ویری ڈفرینٹ. وہ بڑے بڑے تبلیغی اجتماعات کو ایون یہ جو خادم رضوی کو لاہور کے گلبرگ کے علاقے میں ایک بندہ سپورٹ کرتا رہا، وہ بھی سرمایہ دار تھا. تو کس نے آپ سے کہا؟ آپ حقائق کو کس طرح توڑ مروڑ رہے ہیں کہ پاکستان میں جو امیر لوگ ہیں وہ اسلامی سسٹم نہیں چاہتے. ان ریالٹی وہی امیر لوگ مزدوروں کا خون چوس کر، کسانوں کا خون چوس کر، یہ جتنے آپ کے امیر لوگ ہیں، جو غلام مصطفیٰ جتوئی ہے اور یہ دوسرے پیر پگاڑا ہیں، یہ لوگ لبرل لوگ ہیں. اب پیر پگاڑا ہو گیا، غلام مصطفیٰ کھر اور یہ دوسرے مخدوم، یہ سارے مذہب کے نام پہ تو انہوں نے زمینیں بنائی ہوئی ہیں. آپ کہتے ہیں کہ جی مذہبی لوگوں کو نہیں چاہیے. پھر انہوں نے عبداللہ طارق صاحب نے یہ بھی بات کی کہ جی یہاں آلٹرنیٹو نقطہ نظر، کچھ اسلامی نقطہ نظر اس کو ایمرج نہیں ہونے دیا ہے. اب یہ کتنی بڑی بددیانتی ہے کہ پاکستان میں 36,000 سے زیادہ مدرسے ہیں. اقرا، روزۃ الاطفال، حدیقۃ الاطفال، دار ارقم، اس کا بھی کوئی 20-25 ہزار کے سے زیادہ ہوں گے. عثمان پبلک اسکول، دار ارقم، یہ سارے آپ لگا لیں. روزۃ الاطفال، حدیقۃ الاطفال، مدینۃ الاطفال. پھر آپ کے طاہر القادری کے کوئی 1200 کے قریب اسکول ہیں. جماعت الدعویٰ کے کوئی 700 سے زیادہ اسکول تھے. دعوت اسلامی اپنی مدنی چینل چلا رہی ہے. 36,000 سے زیادہ مدرسے، 6 لاکھ سے زیادہ مساجد. دنیا کا تیسرا بڑا اجتماع حج کے بعد جو ہوتا ہے وہ پاکستان میں ہوتا ہے. پہلے دوسرا ہوتا تھا تبلیغی جماعت کا. تبلیغی جماعت کا ایک لاہور میں اجتماع ہوتا ہے، پھر لاہور کے بعد ان کے کراچی کے، سبی کے، کوئٹہ کے، ہر جگہ کے وہ الگ ہوتے ہیں. پورے سال اجتماعات ہو رہے ہوتے ہیں، پورے سال جماعتیں تشکیل ہو کے جاری ہوتی ہیں. پورا سلیبس آپ کا اسلامائزڈ ہو گیا ہے. بھٹو کے دور سے جو شروع ہوا ہے، جنرل ضیاء کے دور میں، آج تک وہ چل رہا ہے. اس کے باوجود یہ کہتے ہیں پورے پاکستان کے طول و عرض پہ ساحل ادیم جیسے تلنگے اور کیسر احمد راجہ جیسے تلنگے جو ہے وہ گھومتے رہیں، لوگ بچوں کو برین واش کرتے رہیں، ان کو نسیم حجازی اور زید حامد کے جو ہے وہ فلسفے سناتے رہیں. ٹھیک ہے، وہی پرانے خرافات، وہی پرانی جذباتیت سناتے رہیں. اور یہ کہتے ہیں کہ آلٹرنیٹو نقطہ نظر جو ہے وہ شریعت کا ایمرج نہیں ہونے دیا ہے. اور پھر جس شریعت کی وہ بات کر رہے ہوتے ہیں عبداللہ طارق صاحب یا ساحل ادیم صاحب یا دوسرے، ساحل ادیم صاحب تو کہہ چکے ہیں کہ افغانستان میں شریعت نافذ ہو گئی. انہوں نے تو یہ کہا ہے کہ افغانستان میں لڑکی کی شادی 12 سال میں ہو جاتی ہے، کیونکہ انہوں نے افغان طالبان سے پوچھا تو افغان طالبان نے کہا 12 سال میں ہمارا لڑکا جو ہے وہ فتویٰ دینے کے قابل ہو جاتا ہے، فتویٰ سمجھنے کے اور دینے کے قابل ہو جاتا ہے. تو اس کا مطلب ہے کہ ان کی آئیڈیل شریعت افغانستان ہے نا. انہوں نے کبھی مذمت نہیں کی کہ ساحل ادیم نے کبھی مذمت کی ہو، وہاں پہ کالجز بند کر دیے، اسکول بند کر دیے، یا کبھی افغانستان کی ایمبیسی خلاف انہوں نے مظاہرہ کیا ہو. تو یہ کبھی آپ کو کھل کے نہیں بتائیں گے. لیکن ان کی مینٹیلٹی وہی ہے، ان کا جو نیریٹو ہے، بیانیہ بالکل وہی ہے. یہ لاکھ سوٹیڈ بوٹیڈ ہو جائیں،
یہ لاگ جو ہے وہ برانڈڈ کلوز پہن لیں اور وہ سارے پہن لیں، اصل مینٹیلٹی ان کی وہی ہے۔ اور عبداللہ طارق صاحب وہ شریعت، جس شریعت کی آپ بات کر رہے ہیں نا، وہ آ گئی تو آپ کو اور ساحل کو بھی، ساحل کو تو سب سے پہلے گنجا کریں گے، بال کاٹیں گے وہ افغان طالبان، اور انہوں نے کاٹے ہیں لٹرلی، یہ میں کوئی ایسا نہیں کہہ رہا، آپ یوٹیوب دیکھ لیں کہ اس جیسے بندے کے وہ بال بھی کاٹیں گے، آپ کی بھی داڑھی کو وہ غیر شرعی قرار دیں گے، اس کی بھی داڑھی کو غیر شرعی قرار دیں گے، کیونکہ ان کی داڑھی تو وہ پھر وہ جو، اگر وہ کوئی وہابی ٹائپ کا آگے، وہ تو کہتا پیٹ تک داڑھی جاتی رہے، وہ نہیں روکتے، وہ کہتے داڑھی جاتی رہے، داڑھی کا سائز۔ پھر جی ساحل ادیم صاحب نے کہا ڈیموکریسی نان سینسیکل، ایوری بڈی شوڈ ناٹ ہیو دا سیم ووٹ، ڈیفینیشن آف آئیڈیلزم، جس طرح ساحل ادیم ساری تعریفوں کا جنازہ نکالتے ہیں۔ اب آئیڈیلزم ایک فلسافیکل ٹرم ہے، اب یہ کہنا یہ چاہ رہا تھا کہ کوئی آئیڈیلزم یہ ہے کہ آپ نے کوئی مائل سٹون اچیو کر لیا ہو، پرفیکشنسٹ اپروچ کے حوالے سے کہہ رہا تھا، کہتا آئیڈیلزم ہے، کہ آئیڈیلزم کی ڈیبیٹ بالکل ڈیفرنٹ ہے، آئیڈیلزم اور مٹیریلزم، جس میں مٹیریلزم میں آپ یہ کہتے ہیں کہ یہ جو دنیا ہے یہ پہلے ہے، آپ کا خیال بعد میں آیا ہے، اور آئیڈیلزم یہ کہتا ہے کہ میرے خیال نے یہ دنیا تشکیل کی ہے، یہ چیز میرے سامنے ہے تو میں کر رہا ہوں، یا آئیڈیا کو جو ہے وہ اہمیت ہے۔ اب اس کو آئیڈیا کو بہت سارے فلسفی جو ہے وہ کھینچ کے خدا تک بھی لے کے جاتے ہیں، لیکن آئیڈیا کی یہ بحث ہے کہ ہر آبجیکٹ جو ہے وہ میرے دیکھنے کا محتاج ہے۔ جیسے کچھ فلسفیوں نے کہا کہ جی میں چیزیں کریٹ کر رہا ہوں، میں ہوں تو یہ آبجیکٹ ہے، میں ہوں تو یہ آبجیکٹ نہیں ہے، وچ از لائک، بہت سارے لوگ اس کو پیور نان سینسیکل کہیں گے۔ تو اگین جس طرح یہ سپیریئر اور انفیریئر سائیکالوجی کی ٹرم یوز کرتا ہے، آپ ساری سائیکالوجی کی کتاب پڑھ لیں، میں چیلنج کرتا ہوں کہ کوئی مجھے یہ ورڈ لا کے دکھا دے، سپیریئر انفیریئر سائیکالوجی، جو ایڈلر نے ٹرمینالوجی یوز کی۔ اچھا اس سے مراد یہ لیتا ہے انفیریورٹی کمپلیکس اور سپیریورٹی کمپلیکس۔ اب یہ بیہیویئرل سائیکالوجسٹ ہے، اللہ کی شان ہے کہ جو بندہ جس چیز کا دعویٰ کرتا ہے اس کو اس کی بیسک انفارمیشن تو ہو نا، اس کو بیسک انفارمیشن بھی اس کی صحیح سے نہیں پتا، یہی چیز یہ اسلامی اس میں کرتا ہے۔ جس طرح اس نے وہ ساری لمبی لمبی چھوڑی کہ کاؤنسل آف نائسیا جو ہے وہ 285 میں ہوئی، اور پھر جو ہے وہ 400 سال بعد محمد صلی اللہ علیہ وسلم آئے دنیا میں، اس کا مطلب محمد صلی اللہ علیہ وسلم 685 میں آئے، جبکہ ان کی وفات جو ہے وہ آپ لگا لیں کہ 7 سینچری میں ان کی وفات ہو گئی تھی، 632 میں۔ اب کوئی بندہ اس سے پوچھے تو اسلام کا اتنا بڑا چیمپئن ہے، اسلام کا اسپیکر ہے، تجھے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی یار ڈیٹ آف برتھ نہیں پتا، ان کی جو ہے وہ یوم وفات بھی نہیں پتا، تو نے اس کی، اور اگر جو اصل کاؤنسل آف نائسیا ہوئی ہے وہ 325 میں ہوئی ہے، اگر اس کے حساب سے ساحل کی بات مان لی جائے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم 400 سال بعد آئے، تو اس کا مطلب ہے وہ تقریباً 725 میں آئے۔ تو لوگ ہنسیں، اور مجھے حیرت ہوتی ہے یہ جو اینکر بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں کہ بھائی تھوڑی سی ریسرچ کر لو، اگر ریکارڈڈ پروگرام ہے تو ریکارڈڈ پروگرام کو دیکھ کر روک کر فیکٹس چیک کر لو کہ جو اس نے بات کہی ہے۔ اس نے تو ابھی بھی وہ ایک، میں کسی جنگ کا دیکھ رہا تھا کہ وہ اس میں جنگ میں بھی اس نے کہا اس کے کہ جی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہے 86 جنگیں لڑی ہیں، حالانکہ ان جنگ میں بہت ساری مہمات تھیں، وہ جنگ نہیں تھیں، کیونکہ ٹوٹل ان جنگوں میں ٹوٹل بمشکل 1200 لوگ مارے گئے ہیں اکارڈنگ ٹو گوگل سرچ۔ اور اس میں جو ہے یہ عربوں کی، کیرن آرم اسٹرانگ نے یہ لکھا ہے کہ عربوں میں یہ جو کارواں پہ اٹیک ہوتے ہیں نا، یہ نارمل چیز تھی، وہ جنگ اس کو نہیں سمجھی جاتی تھی۔ جب وہاں قحط پڑتا تھا تو وہ ایک دوسرے کے کارواں کو لوٹتے تھے، وہ ایک انڈرسٹوڈ بات ہوتی تھی، وہ جنگ نہیں تھی کہ جب بھئی آپ بھوکے ہیں، پیسے نہیں ہیں تو کارواں جا رہا ہے آپ لوٹ لیں، یا بعض ٹائم آپ کارواں کے خالی پروٹیکشن کے لیے جاتے تھے، وہ جنگ نہیں ہوتی تھی۔ اینی وے ساحل ادیم کو پتا ہے کہ پاکستان میں سارا کھاتا لگا ہوا ہے، ایسی اندھا کھاتا ہے، کون اس کو پوچھے گا۔ پھر ایک اس نے بات یہ کہی، آئی ڈو ناٹ تھنک کہ دس از فیکچولی کریکٹ، کہ پاکستان کے دیہی علاقوں میں جو ہے وہ لائف ایکسپیکٹنسی زیادہ ہے۔ سیدھی سی بات ہے کہ دیہی علاقوں میں غربت زیادہ ہے، غربت جو ہے وہ غذائی قلت کا باعث بنتی ہے۔ پاکستان میں جو ہیپاٹائٹس کے اچھے خاصے مریض ہیں، ان کی ایک بڑی تعداد دیہی علاقوں میں اور پسماندہ علاقوں میں۔ پاکستان میں جو پانی کی قلت ہے، صاف پینے کا صاف پانی میسر نہیں ہے، وہ دیہی علاقوں میں اور اس میں ایک اچھی خاصی قلت ہے۔ پاکستان میں جو صحت کی سہولیات نہیں ہیں، اس میں اگین دیہی علاقے، لیکن ساحل ادیم نے ان کی بھائی لائف ایکسپیکٹنسی بڑھا دی، کہتا ہے لمبا جیتے ہیں وہاں پہ دیہی علاقوں میں لوگ، اور یہاں پر کم ہے۔ تو
یہ بنیادی طور پہ ابھی ان کی میں نے ویڈیو دیکھی، ابھی اس نے برازیل کے حوالے سے بھی کہا کہ برازیلین جو ہے وہ، حالانکہ برازیل میں جو ہے وہ اوور دا ایئرز رومن کیتھولک اچھے خاصے کم ہوئے، اب کوئی 56% ہے۔ اس نے سارے برازیلین کو کہہ دیا کہ جو برازیلین کیتھولک ہے وہ کیتھولک ہی مرے گا، حالانکہ برازیل میں اوور دا ایئرز جو پروٹیسٹنٹ اور دوسرے ڈینومینیشنز ہیں انہوں نے اپنی تعداد جو ہے وہ بڑھائی ہے، تو وہاں پر اب رومن کیتھولک جو ہے وہ 80% یا 90% نہیں ہے، بلکہ وہ 56% کے قریب چلے گئے۔ ساحل ندیم صاحب کی جی دادا گیری ہے، ساحل ندیم صاحب کو کچھ بھی کر لیں، وہ کچھ بھی بولیں تو ان کے فالوورز وہی کریں گے، ان کے فالوورز کو بتاؤ کہ بھائی اس نے کہہ دیا کہ حضرت عمر نے 85% دنیا کے انہیبیٹنٹس جو تھے وہ حضرت عمر کے دور خلافت میں رہتے تھے، ان کے انڈر رہتے تھے۔ اتنا بڑا جھوٹ ہے، لیکن اس کے آپ فالوورز کو لاکھ بتاتے رہو کہ بھائی یہ جھوٹ بول رہا ہے۔ اسی طرح اس نے حضرت عمر کو جو ہے وہ ایجپٹ کا وزٹ کرا دیا کہ حضرت عمر ایجپٹ گئے، ایجپٹ میں عمر بن الاس سے انہوں نے پوچھا کہ میں نے پیسے دیے تھے وہ کیا کیا، انہوں نے کہا ہم نے ایگریکلچر میں لگا دیے، ایگریکلچر حضرت عمر نے اپنے غلام کو کہا یہ فصلیں جلا دو کہ دنیا میں تم پیسہ جمع کرنا شروع ہو گئے۔ اب حضرت عمر جو ہے وہ اپنی ساری زندگی میں، ان کے بارے میں جو ہسٹورین لکھتے ہیں وہ عربین پیننسولا سے نہیں نکلے، صرف 637 میں ان کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ وہ فلسطین گئے جب سیفورنیس وہاں کا جو لیڈر تھا، کرسچین لیڈر، اس نے یہ شرط رکھی تھی کہ تمہارا جو کیلف ہے میں اس کو چابی دوں گا اس کی، اور اس میں پوری ڈسکشن بہت سارے ہسٹورین نے نوٹ کیے کہ حضرت عمر جو ہے وہ اونٹ پہ آ رہے ہیں، اونٹ کی رسی پکڑ کے آ رہے ہیں، اور اس نے بڑی حیرت سے پوچھا تمہارا امیر کون ہے، انہوں نے کہا میں امیر ہوں، پھر یہ بندہ کون ہے، انہوں نے کہا یہ بندہ جو ہے وہ ہے اپنا میرا غلام ہے، تو ہم دونوں باری لیتے ہیں۔ یہ ساری ڈسکشن نوٹ کی، اتنا مشہور یہ واقعہ ہے، اور یہ جو اسلام کا اتنا بڑا چیمپئن ہے، اسلامی تاریخ کے، اسلامی امور کا، اب یہ اتنے دھڑلے سے جھوٹ بولتا ہے، مجھے حیرت ہے کہ یہ تھوڑی سی زحمت نہیں کرتا کہ بھائی تھوڑا سا ہلکا پھلکا پڑھ لے۔ یہ میں نے کچھ باتیں بتائی ہیں، اس نے بقیہ جو اتنی باتیں جھوٹ بولی ہیں اس پہ الگ سے میں نے ویڈیو کی ہے۔ تو سارا مسئلہ یہ ہے کہ یہ جو اینکرز ہیں بھائی، جب آپ ان سے بات کریں خدا کے لیے تھوڑا سا پڑھنے لکھنے کا اور ریسرچ کے رجحان کو پروموٹ کریں، تاکہ یہ اس طرح کے جو لوگ جھوٹ بولتے ہیں ان کے جھوٹ کا جو ہے وہ قلع قمع کیا جا سکے اور اس کو کاؤنٹر کیا جا سکے۔